Şimdi büyük haline geldi. Çünkü o da mere sahip, bir sahaya ki tara rehta tha. Sahaya hota ne, sahaya ki tara mere. Loka mahasrat ya, fi butun il makabir. اللہ تعالیٰ آپ حضرت کو بھی جزائے خیر دے وہ جن حضرت نے یہاں پر اس عطا فرمائے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں بھی قبولیت عطا فرما لے وہ جزائے خیر دے مجھے تو بہت بڑی کھوٹ ہوئی میری ذات کے لیے بھی میری ذات کے لیے بھی دین کے کاموں کے لیے تو حیا بدل یہ بہت راحت پہنچائی ہے اللہ اس کو جو ہے بہت راحت پہنچائی رات میں بھی دن میں بھی سفر میں بھی ہے اللہ ہی اس کو اس کا بدلہ عطا فرمائے اللہ تعالیٰ کو خدمت بہت پسند ہے خدمت بہت پسند ہے علماء نے لکھا ہے کہ خدمت میں معمولی اخلاص بھی چل جائے گا عبادت میں تو پورا اخلاص چاہیے لیکن خدمت میں معمولی اخلاص بھی جیسے کتے کو پانی پلا دیا تو جنت مل گئی اخلاص کی کوئی ضمانت نہیں ہے خدمت ہے تو مرحوم نے خدمت کی ہے بہت میری بھی اور سب کی اس لیے ہمارے ذمے ہے کہ ہم ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں یہ پہلی بات ہے علماء نے لکھا ہے کہ میت کو سب سے زیادہ فائدہ اس سے فارسے ہوتا ہے کہ ان کے لیے مغفرت کی دعا مانگو کہ ان کی جو کمی کسر اللہ کے علم میں ہو وہ اللہ معاف کر دے ہمارے علم میں تو ہے نہیں اللہ کے علم میں ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے یہی ان کی خدمت کا ایک بدلہ ہے ہماری طرف سے کہ ہم ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں دوسرا انہوں نے جو جو خدمتیں کی ہیں جو جو کام کیے ہیں ان کو ہم پانی پہنچائیں تاکہ وہ صدقہ جاریہ ان کے حق میں بھی ہو جاوے اور ہمارے لیے بھی صدقہ جاریہ ہو جاوے مدرسے کی اردو سے مختلف لائن کے اندر جیسے آپ نے سنا تو ان کو ہمیں پانی دینا ہے یہی ان کی قدر ہے اصل کہ جو چیزیں وہ چھوڑ چھوڑ کر کے گئے ہیں ہم ان کو آگے بڑھانے تاکہ وہ باقی رہے یہی ہماری صلاحیت اور اس کا تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو جو صلاحیت دی ہے وہ ہم ان کاموں میں لگاویں جن کو وہ چھوڑ چھوڑ کر کے جائیں مدرسہ ہو دوسرے کام ہو تاکہ کسی ضرورت سے کوئی کمی نظر نہ آئے اور ان کی خدمت کی قبولیت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے بس یہی میری عرض ہے اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العز الأكرم رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العز الأكرم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا إننا عملنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم اغفر لي ولوالدي واغفر يا رب جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا
تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنز منا صالح ما أتيتنا اللهم آتنا أفضل ما تؤتي بعدك الصالحين وآتنا أفضل ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير ضال ولا مضل اے اللہ ہماری مغفرت فرما آمین اے اللہ ہماری مغفرت فرما اے اللہ پوری امت کی پوری مغفرت فرما پوری امت پر رحم فرما پوری امت پر سے جو کرب عظیم امت پر ہے اے اللہ اس کرب عظیم کو امت پر سے اٹھا لے امت پر سے اس کرب عظیم کو اٹھا لے امت پر سے اس کرب عظیم کو اٹھا لے اور خیر کی ساری راہوں کو ہمارے لیے اور پوری امت کے لیے آسان فرما دے خیر کی ساری راہوں کو اے اللہ ہمارے لیے اور پوری امت کے لیے آسان فرما دے اے اللہ خیر کی تمام راہوں کو ہمارے لیے پوری امت کے لیے آسان فرما دے اے اللہ تیری مدد کی سخت ضرورت ہے تیرے بندوں کا رنگ کی سخت ضرورت ہے اے پاک پروردگار اپنا فضل فرما دے اپنا کرم فرما دے پوری امت پر رحم فرما دے پوری امت کی مظلومیت پر رحم فرما دے پوری امت کو ہر آفت سے ہر بلا سے ہر بیماری سے پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما امت کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے پر اور آپ کے نقش قدم پر سلسلہ چلنے کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ جتنی خدمتیں دین کی ہو رہی ہیں اور جتنی محنتیں دین کی ہو رہی ہیں اے اللہ ان سب کو قبول فرما اے مولا اسے قبول فرما اے اللہ اسے قبول فرما اس کی حفاظت فرما ان تمام خدمتوں کی خدمتوں کی اے مولا حفاظت فرما حفاظت فرما اے مولا اس کی حفاظت فرما ان میں ترقیات پیدا فرما اے اللہ ترقیات پیدا فرما مخلصین کو مستخلصین کو دینی کاموں پر قائم فرما اے اللہ مخلصین کو مستخلصین کو دینی کاموں پر قائم فرما اور اپنی تائید سے معیت فرما اے اللہ اپنی مدد سے منصور فرما ترقی عطا فرما ہر خیر سے ہم کو مالا مال فرما کسی خیر سے بھی ہم کو محروم نہ فرما جتنی حکمتیں محنتیں ہو رہی ہیں سب کو قبول فرما سب کی حفاظت فرما اے اللہ ہم باطل مولا ہم نرخوں میں پھنسے ہوئے ہیں ہم کو باطل کے نرخوں میں سے نکال دے ہم کو باطل کے نرخوں میں سے نکال دے اے اللہ ہم کو باطل کے نرخوں میں سے نکال دے ہماری اور ہمارے دین کی اس ملک میں خصوصاً اور پورے عالم میں عموماً حفاظت اللہم انصارنا علی من ظلمنا وانصرنا علی من عادانا وانصرنا علی من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا واحفظنا المسلمين واحفظنا المسلمين اللهم احفظنا المسلمين من كل بلاء الدنيا وزر الآخرة اللهم احفظنا المسلمين اللهم احفظنا المسلمين من كل بلاء الدنيا وزر الآخرة اللهم وفقنا المسلمين لما تحب وترضى يا ربنا اے اللہ ہمارے مرحوم کی بھی مغفرت فرما ہمارا عزیز چلا گیا لیکن تیری رحمت میں پہنچا ہے اس کو اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما دے اپنی شان نشان کرم کا معاملہ فرما دے اے اللہ تیرے اس تیرے سارے سلے کرم کے سلے ہیں کیونکہ فدائی کے سلے کرتے ہیں آپ کرم کا سلا کرتے ہیں آپ کا کرم کا سلا بہت وسیع ہوتا ہے آپ کا حضور بہت وسیع ہوتا ہے ہمارے ساتھ بھی ہمارے مرحوم کے ساتھ بھی اور امت کے ساتھ بھی اے اللہ فضل و کرم کا معاملہ فرما جو جا چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرما ان کی خدمتوں کو قبول فرما ان کی خدمتوں کو قبول فرما ان کو اپنی ابدی رحمت میں جگہ عطا فرما اور جو ہم موجود ہیں اے اللہ ہم کو مجھے بات مغفرت اور مجھے بات رحمت عطا فرما توفیق کی طاعت عطا فرما جتنی زندگی باقی ہے تیری مرضی ہے تو چلوا دے اے اللہ ایمان مرنے کا وقت آئے ہم کو بھی کامل ایمان پر خاتمہ نصیب فرما کامل ایمان پر خاتمہ نصیب فرما اللہم ذلیل حیات زیادت لنا فی کل خیر و جلیل موت راحت لنا
كل خير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله ما لي ملوك في مغفرتك. آمين. وانتم اسمعوا لو وسبع جميلة تسمع وانتم نعم لذا فرما. ما ليس ذلك بنعم البديل الرحمة. ليس ذلك بوري بوري ولا فرما. ليس ذلك میں وہ تمہارے تمام دینی اداروں میں مخلصین کو مستخلصین کو جمع فرما دے. اے اللہ اسی کی ضرورت ہے. مخلصین کو مستخلصین کو اے اللہ ہماری اداروں میں جمع فرما دے. تو قائم فرما دے وہ ہماری ہر کی محنت کو خدمت کو اے مولا اپنی تائید سے معیت فرما اپنی حفاظت میں محفوظ فرما اپنے دربار میں قبولیت عطا فرما. اتنی خیر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ہمیں عطا فرما دے. جن ضرور سے بنا چاہیے ان تمام شور سے ہمیں اصلی بنا ملے رہے. جن دونوں نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا ہے یا اللہ ان کی دعائی مرادیں پوری فرما ان کی پریشانیاں دور فرما. یا اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما. ہماری امت پریشانیوں میں ہے ہماری پریشانیوں کو دور فرما مشکلات کو آسان فرما بیماریوں سے محفوظ فرما بیماریوں سے محفوظ فرما بیماریوں سے محفوظ فرما ہمارے حالات میں ہماری مدد فرما خیر فرما مدد فرما. اور جو خیر آپ اپنے نیک بندوں کے ساتھ جو معاملہ کرتے ہیں وہ معاملہ ہمارے ساتھ فرما شدت قدر فرما ہمارے جانے والوں کی مغفرت فرما جو موجود ہیں ان کو اخلاص اور استقامت عطا فرما. بہت تکلیف اللہ دین کی خدمت میں اور دین کے کاموں میں اور دین کی تابع داری میں ہمیں رہنے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير. Thank you.